अस्सलाम वालेकुम फोर्थ क्लास, हाउ आर यू? आई होप दैट यू ऑल आर डूइंग ग्रेट एंड एंजॉयिंग गुड हेल्थ एट योर होम्स। आई एम टीचर तैयबा, योर इंग्लिश टीचर। स्टूडेंट्स, यस्टरडे वी हैव रेड अबाउट हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ओके, हिज लाइफ एंड व्हाट वाज द रिलेशनशिप ऑफ हिम विद हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। दीज थिंग्स वी हैव रेड यस्टरडे। Okay students, now we will study about the second caliph of Islam, Hazrat Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ। ٹھیک ہے, ہم لوگوں نے کل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے کی زندگی کے بارے میں پڑھا تھا کہ وہ اسلام کے پہلے خلیفہ تھے। ٹھیک ہے, خلیفہ کس کو بولتے ہیں؟ رہنما کو, لیڈر کو, کیلیف। اوکے, اور کیا ہے کہ جب حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحلت فرما گئے تھے اس دنیا سے, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ایز اے لیڈر انہوں نے مسلمان قوم کو سنبھالا تھا, ٹھیک ہے, فار ٹو ایئرس۔ اب ہم پڑھیں گے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں۔ پہلے میں آپ کو ان کا انٹروڈکشن دے دیتی ہوں۔ بچوں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے دوسرے خلیفہ تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد, ٹھیک ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیڈر بنے تھے مسلمانوں کے, ٹھیک ہو گیا۔ اور انہوں نے جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریباً 10.5 سال تک جو ہے حکومت کی تھی ایز اے لیڈر۔ انہوں نے اپنی خدمات 10.5 سال تک انجام دی تھی, ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ بہت بہادر تھے بچوں, یہ پہلے مسلمان نہیں تھے, ٹھیک ہے, یہ نان بلیور تھے, ڈس بلیور تھے۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا انسان جو ہے یہ میرے ساتھ ہونا چاہیے, ان کو مسلمان کر دیجئے, کیونکہ یہ بہت بہادر تھے۔ ان کے یہ ایز اے لیڈر پہلے ہی سے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر آتے تھے, ٹھیک ہے۔ ان کے اندر ایسی خوبیاں موجود تھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لگتا تھا کہ یہ جو ہیں اگر یہ مسلمان ہو گئے تو اسلام کے لیے کافی خدمات سر انجام دے سکیں گے اور ہمیں ایک عظیم لیڈر مل جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا جو ہے وہ قبول فرمائی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے, ٹھیک ہے۔ اور مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے بہت زیادہ جو ہے خدمات سر انجام دیں اپنی اسلام کے لیے, ٹھیک ہے۔ چلیں اب ان کے بارے میں پڑھتے ہیں, یہ ریڈنگ ہم لوگ اسٹارٹ کرتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز الیکٹڈ ایز دا سیکنڈ کیلف آف اسلام۔ بفور اسیپٹنگ اسلام, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز این اوپوننٹ آف اسلام۔ اوپوننٹ مینس مخالف, ٹھیک ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیڈ اے وش دیٹ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹو اسیپٹ اسلام۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آنسرڈ ہیز پریئرز اینڈ گائیڈیڈ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹو اسیپٹنگ اسلام۔ The Muslims gained strength after Hazrat Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ accepted Islam. Earlier, the Muslims would say their prayers in hiding, but later they started to pray inside the Kaaba. That is why رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم gave Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ the title of Farooq. What does the Farooq means? The one who distinguishes between the right and wrong. ٹھیک ہے, ایسا انسان جو کہ غلط اور صحیح کے درمیان فرق کر سکے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط, یہ لوگوں کو بتا سکے, اس شخص کو ہم لوگ فاروق کہتے ہیں, ٹھیک ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاروق کا لقب دیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیکیم اے ڈسٹنگوشنگ فیکٹر بٹوین مسلمس اینڈ ڈس بلیورس۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوڈ حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ویری مچ۔ His daughter Hazrat Hafsa رضی اللہ تعالیٰ عنہ was married to him. Hazrat Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ served Islam and the Muslims as caliph for 10.5 years. ایک اور بات بچوں جو ہے بہت اہم ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھیں, ٹھیک ہے۔ تو رشتے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر بھی لگتے تھے, اوکے, فادر ان لا۔ اوکے اسٹوڈینٹس, اس پیراگراف کی آپ لوگوں نے اچھے سے ریڈنگ کرنی ہے۔ اب ہم اس پیراگراف میں جتنے بھی ورڈز میننگز آتے ہیں ان کو ذرا دیکھ لیں ایک دفعہ۔ جی اسٹوڈینٹس, اسی طرح آپ لوگوں نے ڈے ٹو ڈے لگانی ہے, ٹھیک ہے۔ ٹاپک لکھنا ہے گریٹ کیلفز آف اسلام, سب ٹاپک ہے ہمارا ورڈز میننگز۔ اب ورڈز میننگز کو دیکھتے ہیں۔ کیلف, وٹ از دیٹ ورڈ؟ کیلف, سے اٹ ود می۔ کیلف مینس خلیفہ۔ اوپوننٹ, اوپوننٹ مینس مخالف۔ گین